अस्सलाम वालेकुम जनाब। तो फिर बेशर्मी, ढिठाई, बेगैरती, मुनाफ़क़त, झूठ, दीन फरोशी, कव्वा सफ़ेद है, मैं ना मानूँ, ये सारे के सारे अल्फाज और इस तरह के मुहावरे हाथ जोड़ के ऐसे खड़े हो गए हैं कि ये सारे के सारे अल्फाज और मुहावरे अगर आप मिला भी दें तो पीटीआई और इमरान खान इससे बहुत आगे निकल गया है। मतलब ये कि अल्फाज वो मानी खो बैठे हैं जो कि इमरान खान आज कर रहा है। मतलब ये कि शाह महमूद कुरैशी की आपने तकरीर सुन ली है और वो कहीं ना कहीं अपनी जान को बचा भी रहा है। मतलब ये कि अगर आप देखें तो चौधरी फवाद ने भी और शाह महमूद कुरैशी दोनों ने अपने ट्विटर के जो ऑफिशियल अकाउंट हैं वहाँ पे अपना इंट्रोडक्शन तब्दील कर दिया है, यानी फॉर्मर मिनिस्टर फॉर मतलब है, दोनों ने कर दिया है। लेकिन शाह महमूद कुरैशी खड़ा होकर वो शीरी मज़ारी और ये सारे लोग जो तकरीरें इन्होंने की हैं, अमेरिका की ग़ुलामी, अमेरिका की ग़ुलामी, अमेरिका की ग़ुलामी, ये एक झूठ को इस हद तक ले गए हैं, अनबिलीवेबल, इट इज़ सिंपली अनबिलीवेबल। मतलब ये है कि लेकिन तमाम वो सादा लोग, वो दोस्त, वो भाई, वो बहनें जो समहाउ अपनी सादगी, मासूमियत की वजह से ये समझ रहे हैं या अंडर इल्यूजन है कि अमेरिका इसके पीछे है और इमरान खान कहीं ना कहीं जो है वो ठीक बोल रहा है, मैं आपकी गुजारिश मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूं, इस बात को समझ लीजिए कि अमेरिका जो है अगर वो किसी मुल्क में और जब वो किसी मुल्क में इस हद तक दिलचस्पी ले कि वो वहाँ पे हुकूमत को अपनी मर्ज़ी से बदलना चाहे तो उसका एक फुटप्रिंट होता है, उसका एक सिग्नेचर होता है, वो मालूम हो जाता है। हर मुल्क में अमरीकी मदाखलत का तरीक़ा मुख्तलिफ है। वो एक सुपर पावर है, ज़ाहिर है कि हर मुल्क का एक तरह से उसे कहा भी जाता है ना, इसलिए कि वो हर मुल्क का एक हमसाया है, हर किसी का नेबर है, इसलिए कहा जाता है कि सुपर पावर है। हर मुल्क में उसके इंटरेस्ट हैं, ठीक है, जिस तरह अमेरिका में हर मुल्क के इंटरेस्ट हैं। लैटिन अमेरिका में बहुत से मुल्कों की उन्होंने हुकूमतें पलटाई हैं। इराक़ में आपने देखा है, ये एक और तरीक़ा है सद्दाम हुसैन को भेजने का। लीबिया में आपने कज़ाफ़ी को भेजने का एक तरीक़ा, ये बिल्कुल हाल में हमारे पास ये आपने सारे तरीक़े देखे हैं। लैटिन अमेरिका हमारा ज़रा हमसे बहुत दूर है और हमारी वो बहसों में नहीं आता, लेकिन वहाँ भी जो होते हैं, चिली में मिसाल के तौर पे या मतलब दीगर जिन मतलब वो उसमें करते हैं, वो तरीक़ा कार उनका और होता है। अच्छा, पाकिस्तान में जो उनका मुदाखलत का तरीक़ा है, माजी में रही है, वो तरीक़ा और उसको मैं आपको पहले समझ लें कि वो क्या है। ऐसा नहीं है कि अमेरिका की मुदाखलत नहीं रही, बिल्कुल रही है, लेकिन अमेरिका की मुदाखलत पाकिस्तान में जब भी होगी और हुकूमत तब्दील करने के लिए होगी तो वो जो तरीके इराक़ वाले या लीबिया वाले या चिली वाले या निकारागुए, उस तरह का कोई हमारे यहाँ ज़रूरत ही नहीं है करने की। उसकी वजह यह है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को अमेरिका ने बिल्कुल वो हटाया था और उसको एक निशान इबरत बनाया था, लेकिन उसको निशान इबरत बनाया था जनरल ज़ियाउल हक़ के ज़रिए। मैं इसी बात को दोबारा से बता दूँ कि पाकिस्तान और अमेरिका का जो रिश्ता है, इट इज़ द रिलेशनशिप बिटवीन GHQ एंड पेंटागन। इस बात को समझें। अगर पाकिस्तान में अमेरिका कोई हुकूमत हटवाना चाहेगा तो उसके लिए वो कोई बहुत, अब शहबाज शरीफ के पास नहीं जाएगा, आसिफ जरदारी के पास नहीं जाएगा। वो आसिफ जरदारी के एडमिनिस्ट्रेशन के साथ भी काम कर चुके हैं, वो नवाज शरीफ के एडमिनिस्ट्रेशन के साथ भी काम कर चुके हैं। उनके अपने ऑफिशियल्स के बयान यूट्यूब पर भी आपको मिल जाएंगे, किताबों में भी मिल जाएंगे, वो तफसीलात मिल जाएंगी कि नवाज शरीफ जब वज़ीर आज़म था तो हमने नवाज शरीफ से, ब्रूस राइडल मिसाल के तौर पे, उसने 4 अमेरिकन सदूर को मतलब सर्व किया है। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का वो रिप्रेजेंटेटिव रहा है वाइट हाउस में, 4 अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशंस उसके साथ, उसकी किताबें हैं, उसके यूट्यूब पे इंटरव्यूज़ पड़े हैं, तो आप वो सुनिए, उसकी बातें पढ़ लीजिए तो आपको मालूम हो जाएगा। इसके अलावा और बहुत से अमेरिकन ऑफिशियल्स हैं जिनकी बुक्स जो हैं वो आम मिल जाएंगी, तो आपको मालूम हो जाएगा कि पाकिस्तान में जब भी अमरीकी मुदाखलत होती है सियासी तौर पर हुकूमत, तो वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में जैसे हुई थी, तो फिर वो GHQ को कहते हैं, वो आके फिर, यानी आपने अगर चले पिछले 20 साल में, मैं बहुत पुरानी बातें नहीं करता, 20 साल पिछले में जनरल मुशर्रफ के यानी बिगनिंग वहाँ से कर लें, तो आप मुझे यानी ख़ुद ये बता दीजिए कि जब मिसाल के तौर पे अमेरिकन ने ये कोशिश की परवेज़ मुशर्रफ के वो हट जाएं और पाकिस्तान में जो सिविलियन सेटअप है उसके साथ वो इंगेज करें और पावर वहाँ चली जाए, तो कैरी लूगर बिल उसकी एक मिसाल है। आपने देखा कि वो जनरल अशफाक परवेज़ कियानी का दौर था और कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई और उसको रिजेक्ट कर दिया गया, हालांकि वो पैसे दे रहे थे, पैसे लेने से इनकार कर दिया। मतलब ये कि पाकिस्तान की जानिब से अमेरिका को और बाकी तमाम कंट्रीज़ हु मैटर इन द वर्ल्ड, उनको ये मालूम है कि आपने पाकिस्तान से जो डील करनी है
یا کوئی بات مطلب ہے کوئی ڈیفنس کے امور پہ یا اور کوئی میجر چینج, تو آپ نے سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے. دے ہیو دی پاور ٹو ڈیلیور. یعنی اب میں سمجھا پایا ہوں کہ نہیں؟ عمران خان مثال کے طور پہ جو یہ کہہ رہا ہے کہ امریکہ کے غلام مجھے ہٹا رہے ہیں کیونکہ میں امریکہ کے سامنے کھڑا ہوں, یہ عمران خان وہی ہے جو جنرل باجوہ کے ساتھ گیا تھا ڈونلڈ ٹرمپ سے ملنے, لڈیاں ڈالتا ہوا واپس آیا تھا. امریکہ اسے جو بھی کہے گا یہ ماننے کو تیار ہے. وہ اسے اس لیے کال نہیں کر رہے کہ ایک تو یہ بے پناہ انکمپیٹنٹ آدمی ہے, اس کا یعنی اینی وے میں دوبارہ سے بات یہ اتنی آپ کی خدمت میں گزارش کرتا ہوں کہ اس بات کو سمجھیں. میں بالکل صاف الفاظ میں بیان کروں تو وہ یہ ہے کہ اگر امریکہ اس کو ہٹانا چاہے گا نا تو اب تک پاکستان میں مارشل لا لگ چکا ہوتا. وہ نہیں لگا رہے مارشل لا, اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ نہیں ہے پیچھے. کیونکہ مارشل لا یا باقاعدہ فوجی حکومت کا مطلب پھر یہ ہوگا کہ ہم گلوبل یہ جو فائنینشیل سسٹم ہے اس سے نکلنے کا خطرہ ہے, پابندیاں لگنے کا خطرہ ہے. خود امریکہ, خود یورپی یونین کی جانب سے پابندیوں کا خطرہ ہے. ہماری اکانومی نہیں بوجھ سہار سکتی, پھر وہی آرڈر ٹوٹنے کا ڈر آ جائے گا. لیکن اگر امریکہ یہ چاہے گا مثال کے طور پہ کہ تو مارشل لا پھر آ جاتا, اور پھر یعنی ورلڈ بینک ہو یا IMF ہو یا کوئی یورپی یونین ہو, ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہو, امریکہ پھر ساتھ میں ان کو آنکھ بھی مار دے گا. تو پھر پاکستان کو اکنامک جو کرنچ یہ جو پرابلم آئی ہوئی ہے وہ ہمیں نہیں ہوگی. ایک فوجی حکومت آئے گی اور پیسے کی ریل پیل ہو جائے گی جیسے جنرل ضیاء کے دور میں ہوئی تھی. جنرل ضیاء اور پھر پرویز مشرف, آپ نے دیکھا کہ جب وہ وار آن ٹیرر میں جب وہ گیا ہے تو پھر اکانومی تو ہماری ٹھیک ہو گئی تھی. تو یہ جو پہلے ہو چکا ہے یہ دوبارہ بھی ہو سکتا ہے. یعنی فوجی حکومت آ جائے اور اس کے بعد جو ہمارے پہ جو پابند یعنی جو پرابلمز ہمیں جو IMF ڈال رہا ہے, یعنی حافظ سعید کو آج بھیج دیا نا جیل میں, تو اب تو اور زیادہ معاملہ ہو جائے گا. سو اس بات کو آپ سمجھیں. اچھا اب یہ کہ یہ عمران خان کی خواہش کیوں ہے, عمران خان کیوں چاہ رہا ہے کہ فوج آ جائے؟ اسی لیے چاہ رہا ہے کہ فوج آ جائے. میں اقتدار وہ یہ کہتا ہے فوج کو دے دوں گا لیکن میں کسی اور کو نہیں دوں گا, کیونکہ وہ جانتا ہے کہ فوجی حکومت آنے کے بعد بالکل معیشت بالکل دیوالیہ ہو جائے گی, بالکل ہی گر جائے گی. یہی وہ چاہتا ہے کہ اتنا برا حال ہو جائے پاکستان کا, وہ ایک طرح کا افغانستان میں بدل جائے, تاکہ لوگ اس کے دور کو یاد کر کے یعنی ایک بھیانک اینرکی اور خانہ جنگی جب شروع ہو جائے, غربت, لوگ سڑکوں گلیوں پہ بھوک سے مرنے لگیں, لوگ یعنی اپنی اولادوں کو لے کے باہر بیچنے کے لیے آ جائیں, تو پھر ظاہر ہے کہ وہ عمران خان کے اس دور کو یاد ہی کریں گے کہ ہاں یار وہ تو بہتر ہی تھا. اس طرح کی خواہشات ہیں. آگے چلیں جی, حامد میر صاحب کی خبر ہے اور ظاہر ہے کہ سنجیدگی سے لینا چاہیے حامد میر صاحب کی خبر کو. اور ان کی خبر یہ ہے کہ اب عمران خان فائنلی یہاں پہ آ گیا ہے کہ شہباز شریف کو وزیر اعظم اپوزیشن نہ بنائے, بلاول کو بنا دے. دوسری اس کی شرط یہ ہے کہ جو بھی وہ اپوزیشن جو ہے اس وقت اپوزیشن, وہ لکھ کر یہ ضمانت دے کہ نئی حکومت بنانے کے بعد وہ عمران خان کو اور اس کی کیبنٹ کے لوگوں کو اور اس کے ظاہر اہل خانہ دائیں بائیں کے لوگوں کو نیب کے مقدمے نہیں بنوائے گی اور اس کو جیل نہیں بھیجے گی. یہ پیغام بھیجا. اپوزیشن نے صاف انکار کر دیا. انہوں نے کہا کہ نہیں, اب تو نہیں. اور اس سے ہوا یہ ہے کہ آج کی جو اس نے حرکتیں کر دی ہیں عمران خان نے, اگر تو دیکھیے میں اب اس بات پہ بات ختم کرتا ہوں, اگر تو فوجی حکومت کو آنا پڑا, یعنی یہ بات کو وہاں لے گیا کہ فوجی حکومت آ گئی, تو بھی یہ کچھ نہیں بگاڑ پائے گا. میں آپ کو اس کی وجہ بتا دیتا ہوں. فوجی حکومت اگر آ گئی تو وہ ایک آئین توڑ کے آئے گی, ظاہر ہے. اس کی بھی ویسے مجھے بہت یعنی اس کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ سپریم کورٹ کی کنٹیمپٹ ہو چکی ہے. سپریم کورٹ نے اگر ایک از خود سو موٹو لے لیا, وہ دوبارہ نہیں لے سکتا از خود نوٹس. وہ دوبارہ از خود نوٹس لے کے پھر سپریم کورٹ فوج کو اگر حکم کرے گی کہ اس کو گرفتار کر لو, اسپیکر کو بھی گرفتار کر لو, ساروں کو گرفتار کر لو, تو پھر تو آئین نہیں ٹوٹا. تو آئین ٹوٹے بغیر جب یہ کام ہو سکتا ہے کہ سپریم کورٹ از خود نوٹس لے کے فوج کو حکم جاری کر دے, فوج عمل کر دے گی, تو یہ باہر ہو جائے گا. جو سپریم کورٹ قومی اسمبلی کو بحال کر سکتا ہے وہ فوج کو یہ حکم نہیں دے سکتا, تو سب کچھ آئین کے دائرے کے اندر ہوگا. یہ ہے میں آپ کو آئینی طریقہ بتا رہا ہوں. اور ورس کم ورس کہ یہ کوئی ایسی حرکت کرتا ہے کہ امیڈیٹ فوج کو آنا پڑتا ہے, تو آئین ٹوٹ گیا. اچھا, جب آئین ٹوٹے گا تو کیا ہوگا, فوج آ کے اپنا کام کرے گی, اس کے بعد پھر سپریم کورٹ ہے. اچھا, تو سپریم کورٹ پھر اسمبلی کے اجلاس کا حکم دے دے گی اور اسمبلی کے سر ڈال دے گی کہ یہ جو فوجی کارروائی ہوئی ہے, اپوزیشن کے لوگ وہاں جا کے کہہ سکتے ہیں کہ ہم ان کو انڈیمنٹی دے دیں گے. پرویز مشرف کو انڈیمنٹی دی تھی نا, اس طرح ضیاء الحق کو بھی انڈیمنٹی دی تھی نا 85 کے الیکشن میں. تو اگر فوج کو اس طرح کا کوئی کام کرنا پڑتا ہے تو پہلی بات تو سپریم کورٹ ہی کروائے گی اپنے آرڈر پہ, تو آئین نہیں ٹوٹے گا.
اور اگر فوج کو، میں بالفرض محال بات کر رہا ہوں کہ اگر کوئی اس طرح کا کام کرنا پڑا تو اپوزیشن یا سپریم کورٹ آئندہ آنے والے ان اقدامات کو انڈیمنٹی دے دے گی، جس کے بعد آئین پھر انٹیکٹ رہے گا. عمران خان نہیں بچتا، اس کو جانا ہے، یہ کچھ کر لے، اس کو جانا ہے. اور میں آپ سے گزارش کر لوں کہ یہ جتنی ذلتیں اس نے اپنے لیے کما لی ہیں، اگر کہیں اپوزیشن کے دل میں یا اسٹیبلشمنٹ کے دل میں یا فارن آفس یا سول بیوروکریسی کہیں بھی اس کے لیے اگر کوئی یعنی سافٹ کارنر رہ گیا تھا، تو اب تو اس نے ان کو خون کا پیاسا بنا ڈالا ہے سب کو. اب تو اس نے ذاتی توہین اس طرح سے کی ہے کہ لمبی جیل ہے، لمبی جیل ہے. اور اگر اس طرح کے آدمی کو، سچی بات ہے، معاف کیا گیا اور پاکستان سے جانے دیا گیا، تو یہ تو پھر ایک طرف سے فوجیوں ہم اپنا ڈکٹیٹرز کو بھگتتے آئے ہیں، تو یہ سویلین پھر آنا شروع کر دیں گے. یہی کام کل کو کوئی اور لیڈر کرے گا اسمبلی کا، تو پھر کیا کریں گے؟ انتقال اقتدار کو پرامن رہنا ہے، پرامن رہنا ہے. ویلاگ یہاں پہ ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ پھر اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی. اللہ تعالیٰ پاکستان کو شاد اور آباد رکھے اور ساری دنیا کو شاد اور آباد رکھے. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.